मुझे भी मदीना दिखा मेरे मौला, मुझे भी मदीना दिखा मेरे मौला, करम की तजल्ली दिखा मेरे मौला, बहुत मेरे मौला, मुझे फिर मदीना दिखा मेरे मौला, करम की तजल्ली दिखा मेरे मौला, ये दोनों जहां
جنتوں سے جگا میرے مولا کے پھر مدینہ دکھا میرے مولا کرم کی گلی دکھا میرے مولا نگاہوں سے پنہا کیوں منزل ملی ہے کیوں منجدار میں بھی کشتی پھنسی ہے بسا میرے مولا مجھے بھی مدینہ دکھا میرے مولا کرم کی تجلی دکھا اور اویس بھائی کا شعر میں مل کے پڑھ لیں میری تا قیامت جو نسل اللہ تعالیٰ آپ کے ذوق سماعت کو سلامت رکھے درود پاک محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ کیا جیسے میں نے آپ سے کہا میں مائن بنا کر آیا تھا کچھ کلاموں کا پھر آپ کے چچا کے انتقال کی خبر بھی سنی تو ایک کلام ادیب رائے پوری صاحب کا میں بہت پڑھتا رہا پچھلے دنوں اور آج مجھے اس محفل کے ماحول کو دیکھ کر ماشاءاللہ یہاں بہت اچھے سماعت والے ہیں سننے والے لوگ ہیں تو اس کلام کو میں پڑھتا ہوں سماعت کیجئے فرماتے ہیں